السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آئیے سامعین کرام، ایک خوبصورت سی غزل فرمائش ہے میرے ہر دل عزیز اسامہ خورشید دیوانی صاحب کی، پیش کرتا ہوں بطور خاص، سماعت کریں. کی منزل منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر منزل سے آگے بڑھ کر منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر مل جائے تجھ کو دریا مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر مل جائے تجھ کو دریا تو سمندر تلاش کر منزل سے آگے بڑھے اے ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے ہر شیشہ ٹوٹ جاتا ہے پتھر کی چوٹ سے ہر شیشہ ٹوٹ جاتا پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر پتھر ہی ٹوٹ جائے وہ شیشہ تلاش کر منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر. اور بہت ہی خوبصورت شعر بطور خاص سماعت کریں. کس سجدوں سے تیرے کیا ہوا سجیا گزر گئی سجیا کس سجدوں سے تیرے کیا ہوا سجدوں سے تیرے کیا ہوا صدیاں گزر گئی دنیا تیری بدل دے دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر دنیا تیری بدل دے وہ سجدہ تلاش کر منزل سے آگے بڑھ کر منزل تلاش کر اور ایمان تیرا لٹ گیا رہزن کے ہاتھوں سے ایمان تیرا لٹ گیا ایمان تیرا لٹ گیا
हाथ से ईमान तेरा बचा ले, ईमान तेरा बचा ले, वो रहमत तलाश कर ईमान तेरा बचा ले, वो रहमत तलाश कर मंजिल से आगे बढ़ कर, मंजिल तलाश कर हर शख्स जल रहा है अदावत की आग में, हर शख्स जल रहा है कि हर शख्स जल रहा है, हर शख्स जल रहा है अदावत की आग में, उस आग को बुझा दे, उस आग को बुझा दे, वो पानी तलाश कर उस आग को बुझा दे, वो पानी तलाश कर मंजिल से आगे बढ़े कर, मंजिल तलाश कर।